Assalamu alaikum. I am Dr. Samra Riaz. I am a family physician. I am a member of Royal College of General Practitioners International Chapter, and I am a part of the e-doctor program right now of Dow University of Health Sciences. अक्टूबर क्योंकि एक ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ है पूरी दुनिया में और ब्रेस्ट कैंसर की शरह पाकिस्तान में बहुत बढ़ चुकी है, इसलिए मैंने सोचा कि ब्रेस्ट कैंसर के बारे में बात करना ज़रूरी है। ब्रेस्ट कैंसर अब कोई अनहोनी बीमारी नहीं रही है पाकिस्तान में, ये हर 9 में से एक औरत को होती है और इसकी अहमियत इसलिए है क्योंकि इसकी तशख़ीस अगर जल्दी हो जाए तो इससे कम्प्लीटली 100% तरीके से इसका इलाज हो सकता है, लेकिन अगर इसको इग्नोर किया जाए तो ये बहुत ही खामोश तरीके से बॉडी में बढ़ती रहती है और फिर जानलेवा साबित होती है। तो इसलिए सब ना सिर्फ औरतों को बल्कि मर्दों को भी इसका ख्याल रखना ज़रूरी है कि उनके अंदर कोई ऐसे चेंजेस तो नहीं आ रहे हैं जिनके ऊपर के जो कि परेशान कुन हो। सबसे पहले मैं वो डिस्कस करूँगी कि कौन से वो लोग हैं जो कि हाई रिस्क ग्रुप में आते हैं, जिनमें रिस्क ज़्यादा है ब्रेस्ट कैंसर डेवलप होने का। एक तो वो ख़वातीन जिनकी अपनी फैमिली हिस्ट्री है ब्रेस्ट कैंसर की, यानी कि उनकी अम्मी को, खाला को, बहन को या नानी दादी को या फुप्पी को किसी को अगर ब्रेस्ट कैंसर हो चुका है तो वो हाई रिस्क ग्रुप में आती हैं। अगर उनकी फैमिली में वैसे ही कैंसर की शरह है या कैंसर की हिस्ट्री है तो फिर वो भी हाई रिस्क ग्रुप में आती हैं। उसके अलावा वो ख़वातीन जिनकी कोई औलाद नहीं है या वो ख़वातीन जिनकी पहली औलाद या पहली प्रेगनेंसी 30 साल की उम्र के बाद हुई है तो वो भी हाई रिस्क ग्रुप में है। उसके बाद वो ख़वातीन जिनकी जो पीरियड स्टार्ट होना होता है वो अगर यंग एज में हुआ है बहुत ज़्यादा, यानी कि 10 साल से कम उम्र में, तो वो भी हाई रिस्क में आती हैं। उसके अलावा अगर कोई ऐसी जैसे पोस्ट मेनोपॉजल औरतें होती हैं तो ज़्यादा एज में तो वैसे ही कहा जाता है कि कैंसर की चांसेस ज़्यादा हैं, लेकिन उसके अलावा अगर उन्होंने कोई ट्रीटमेंट लिया है अपने मेनोपॉज के सिम्टम्स के लिए तो उनमें भी फिर ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क बढ़ जाता है। तो ऐसी ख़वातीन को चाहिए जो कि हाई रिस्क ग्रुप में आती हैं वो ख़ास तौर पे अपनी बॉडी में या ब्रेस्ट में चेंजेस के ऊपर नज़र रखें। दूसरी बात ये कि नज़र किस तरह रखें। नज़र रखने का तरीक़ा ये है कि जो 40 साल से ज़्यादा उम्र की औरतें हैं वो सालाना अपना मैमोग्राम कराएं। मैमोग्राम एक एक्सरे की तरीके का टेस्ट होता है, लेकिन ज़ाहिर बात है मैमोग्राम कराने में एक मतलब जाना या वहाँ उस जगह पे पहुँचना या बहरहाल एक फ़ाइनेंशियल बर्डन वो होता है। तो उसका सबसे आसान तरीक़ा ये है कि इंसान अपने आप को, औरत अपने आप को ख़ुद एग्ज़ामिन करे। एग्ज़ामिनेशन की उम्र अब बड़ी उम्र नहीं रही है, जो भी ख़वातीन हैं वो अब यंग एज में भी प्रेजेंट कर रही हैं ब्रेस्ट कैंसर के साथ, इसलिए अब ब्रेस्ट कैंसर के सेल्फ़ एग्ज़ामिनेशन को 20 साल की उम्र के बाद शुरू कर देना चाहिए। हर 3 से 6 महीने पे आप अपने ब्रेस्ट को एग्ज़ामिन करें। एग्ज़ामिन करने का सबसे पहले तो ये ज़रूरी है ना कि आपको अपना ब्रेस्ट नॉर्मल कैसा है वो पता हो, यानी कि उसका शेप क्या है और उसकी फ़ील क्या है। अगर आपको ये नहीं पता होगा तो आप इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगा पाएंगी कि आपके ब्रेस्ट में क्या चेंजेस हो रहे हैं। तो उसके बाद फिर आती है सेल्फ ब्रेस्ट एग्ज़ामिनेशन जो कि आपको हर 3 से 6 महीने पे करनी है, और उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप अपनी इन 3 उंगलियों से लेट के भी और खड़े होके भी अपने ब्रेस्ट को फील करें, और उसके अलावा अपने बगल को उंगलियों से देखें कि कोई उसके अंदर गुठली तो नहीं है, और साथ में अपनी गर्दन को एग्ज़ामिन करना है। 3 चीज़ें ब्रेस्ट एग्ज़ामिनेशन का हिस्सा हैं। सबसे पहले आपका ब्रेस्ट जो कि 3 उंगलियों से एग्ज़ामिन होगा, खड़े होके भी, बैठ के भी। उसके अलावा आपका बगल जिसके अंदर कोई गिल्टी तो नहीं महसूस हो रही है, या आपकी गर्दन जिसके अंदर कोई गिल्टी तो नहीं महसूस हो रही है। उसके अलावा ये है कि अब ब्रेस्ट एग्ज़ामिनेशन जब आप करें तो आपको देखना क्या है, व्हाट आर यू लुकिंग फॉर। जो आपको नज़र रखनी है सबसे पहले तो ये कि क्या आपके ब्रेस्ट में कोई तकलीफ़ तो नहीं है, कोई दर्द तो नहीं है किसी जगह पे। दूसरा, कोई गिल्टी या गुठली जिसको हम लंप कहते हैं
وہ تو نہیں فیل ہو رہا ہے، یعنی کوئی آپ کو باقاعدہ گٹھلی تو نہیں فیل ہو رہی ہے یا گلٹی تو نہیں محسوس ہو رہی ہے اپنے بریسٹ کے اندر. پھر آپ اپنے بریسٹ کی جلد کا معائنہ کریں گے، یعنی کہ آپ کے جو بریسٹ ہے اس کی جو جلد ہے اس میں تو کوئی چینجز نہیں ہے. کیا کوئی سرخی مائل چینج آیا ہے، کوئی ریڈنس آئی ہے، کوئی گڈھے تو نہیں پڑ گئے ہیں، یا اس کا اپنا ٹیکسچر ویسے کوئی چینج تو نہیں ہو گیا ہے. ہر کینسر جو ہے وہ ایک گٹھلی کے فارم میں نہیں پریزنٹ کرتا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ صرف بریسٹ کینسر اندر گرو کرتا رہتا ہے خاموشی سے، اور آپ کو ہلکے سے چینجز محسوس ہوتے ہیں جو کہ تھوڑا سا مطلب ایسے ہوتے ہیں جو کہ صرف ٹیشو چینجز ہیں، جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ کچھ عجیب سا ہے. تو اس کو بھی دھیان دینا ہے، خاص طور پہ اگر آپ ہائی رسک گروپ میں ہیں. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ اگر آپ کو کوئی گٹھلی محسوس ہو رہی ہے، ویسے ہی کوئی اسکن کے اندر چینجز نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ ریڈنس یا کوئی گڈھے یا کوئی رفنس، کوئی اس قسم کی فیل ہو رہی ہے. تیسری بات یہ کہ آپ کو بریسٹ کا ٹیکسچر یا بریسٹ کی جو فیل ہے وہ ڈفرینٹ محسوس ہو رہی ہے. اس کے علاوہ نپل کو ایگزامن کرنا بھی ضروری ہے. یو ہیو ٹو کیپ این آئی آن دا نپل ڈسچارج. ٹھیک ہے، اگر کوئی ڈسچارج تو نہیں ہے اور اگر خاص طور پہ وہ بلڈی ہے یا اس میں خون کی آمیزش ہے تو وہ پریشان کن نشانی ہے. تو جب یہ سب چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں تو آپ کو کیا کرنا ہے اس کے لیے؟ سب سے پہلے آپ کو جو بھی آپ کے قریبی ڈاکٹر ہیں ان کو جا کے دکھانا ہے. جو بھی آپ کی لیڈی ڈاکٹر ہیں جن سے بھی آپ کمفرٹیبل ہیں، چاہے وہ آپ کی گائنوکالوجسٹ ہوں، چاہے وہ آپ کی اپنی فیملی ڈاکٹر جو ہوتے ہیں ان کے پاس جائیں. آپ کو جا کے ایک ڈاکٹر کو دکھانا ضروری ہے، چاہے وہ سرجن کا آپ کو اپوائنٹمنٹ ملے یا نہ ملے. یہ نہیں کہ اگر 5 مہینے بعد مل رہا ہے تو آپ لوگ گھر میں 5 مہینے تک بیٹھے ہوئے، نہیں. آپ کو فوراً کسی ڈاکٹر کو دکھانا ہے. جو بھی وہ ڈاکٹر ہوں گے وہ آپ کے جو بھی ریلیونٹ ٹیسٹس ہوں گے، چاہے وہ میموگرام ہے، چاہے وہ الٹرا ساؤنڈ ہے، چاہے وہ MRI ہے، وہ پرسکرائب کریں گے. اور اس کے حساب سے پھر آپ کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ پلان کی جائے گی، یعنی کہ سرجری کرنی ہے یا وہ جو بھی آپ کو فیل ہوا ہے اس کی نیچر کیا ہے، آیا وہ کینسر ہے یا کہ وہ کوئی ویسے ہی کوئی فیٹ ایکیومولیشن ہے، وہ سب چیزیں اس پہ ڈیسائیڈ ہوں گی. لیکن اس کی انویسٹیگیشن جلد از جلد کرنی ضروری ہے. تو اس لیے بریسٹ کینسر کے بارے میں ہمیں یہ سیکھ لینی ہے کہ ہمیں اس کے بارے میں جلد از جلد قدم اٹھانا ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ آپ کو نظر رکھنی ہے کہ آپ کے بریسٹ میں کوئی چینجز تو نہیں آئے ہیں. دوسری بات یہ کہ آپ جب چینجز ہیں کیا؟ چینجز تو یہ ہیں کہ آپ کو کوئی جلد میں کوئی چینجز محسوس ہو رہے ہیں، یا کوئی گلٹی محسوس ہو رہی ہے، یا نپل میں سے کچھ ڈسچارج ہو رہا ہے، یا نپل کا اپنا شیپ یا بریسٹ کا شیپ بدلا ہوا ہے. آپ کو سب سے پہلے اپنے ڈاکٹر کو دکھانا ہے اور اس کے بعد جو بھی وہ ٹیسٹ کرائیں اس کو کرا کے، اور جو بھی ریلیونٹ ڈاکٹر کے پاس وہ ریفر کریں گے ان کے پاس جانا ضروری ہے. جلدی کا کام ہے یہ. اس کے بارے میں گھر میں بیٹھ کے سوچنا کہ نہیں شرم آ رہی ہے، ارے نہیں 2 سے 3 مہینے میں خود ہی غائب ہو جائے گی، یہ سب اس میں نہیں چلتا. یہ ایک خاموش بیماری ہے جو کہ اتنے اندر خاموشی سے بڑھتی رہتی ہے کہ پھر یہ جان لیوا ثابت ہوتی ہے. لیکن اگر یہ جلدی پکڑی جائے تو اس کی 100% کیور پاسبل ہے. یہ ایک جان لیوا بیماری اسی وقت بنتی ہے جب اس کو نگلیکٹ کیا جاتا ہے، جب اس کو اگنور کیا جاتا ہے. تو اس کے بارے میں پلیز، اب یہ 2020 ہے، یہ ویسے ہی ایک بہت سارے میڈیکل ایشوز کا سال ہے، تو وہ ایشوز جو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں اور صحیح وقت پہ روک سکتے ہیں، وہ ایک ذمہ داری بنتی ہے ہماری کہ ہم ان کو روکیں، چاہے وہ ہماری کمیونٹی ہو، چاہے وہ ہماری فیملی ہو. لہٰذا جو بھی مائیں، بیٹیاں، بہنیں مجھے سن رہی ہیں وہ اس چیز کا عہد کریں کہ اب نہ صرف یہ کہ اپنے آپ کو ایگزامن کریں گی اور نظر رکھیں گی اپنے جو بھی چینجز آ رہے ہیں، بلکہ اپنی امی کو بھی یاد دلائیں گی، اپنی بہنوں کو بھی یاد دلائیں گی. اور اسی طرح جو امیاں ہیں وہ بھی اپنی بیٹیوں کو 20 سال کی عمر سے یاد دلانا شروع کریں گی کہ سیلف ایگزامینیشن بہت زیادہ ضروری ہے. اور جو بہنیں ہیں وہ اپنی بہنوں کو یاد دلائیں گی. آپ سب ایک کمیونٹی کے طریقے سے کام کریں گے اور انکریج کریں گے کہ اس میں شرمانے کی کوئی بات نہیں ہے، اس کو جلدی روک لیا تو ٹریٹ ہو جائے گا.
تو یہ چیز ہماری ایک بہت بڑی ایک ہمارے سمجھیں ہماری سوسائٹی کا یہ المیہ ہے کہ ہم اگنور کر دیتے ہیں بیماریوں کو. اس میں نہیں، کیونکہ ہم سے ہماری فیملی ایسوسیٹڈ ہوتی ہے، ہمیں خود بھی یاد رکھنا ہے، دوسروں کو بھی یاد کرانا ہے. اور بس آئی ووڈ لائک ٹو سے ایٹ دی اینڈ کہ اسٹے الرٹ اینڈ اسٹے ہیلدی، اینڈ اف یو ہیو اینی کویشچنس پلیز فیل فری ٹو آسک می. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.